قومی اسمبلی میں ضمنی مالیاتی بجٹ پر عام بحث کا آغاز کرتے ہوئے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا کہ گیس کی بڑھتی قیمتوں نے عوام کی نیندیں اڑا دی ہیں، اضافہ فوری واپس لیا جائے، ٹیکسوں میں اضافے سے مہنگائی کا طوفان آئے گا، حکومت کھوکھلے نعروں کی بجائے ڈیم بنائے، موجودہ حکومت ووٹ نہیں بلکہ دھاندلی کی پیداوار ہے۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ 2018 کے الیکشن میں دھاندلی کی تحقیقات کے لیے قائم پارلیمانی کمیشن کی رپورٹ جلد تیار کی جائے، جس پر ڈپٹی اسپیکر نے وضاحت کی کہ پارلیمانی کمیشن نہیں بلکہ خصوصی پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ ہم 2018 کے غیر شفاف الیکشن کو دوام بخشنے کے لیے نہیں بلکہ جمہوریت کی شمع کو روشن رکھنے کے لیے آئے ہیں۔ حنا صدف 25 نیوز، اسلام آباد۔